کھانسی کا ایک وہ سیرپ جس کا نشہ بدقسمتی سے خراب ترین شراب اور چرس سے بھی زیادہ تھا، وہ کھانسی کے سیرپ کے نام پر جعلی ڈاکٹروں کی میڈیکل سٹورز کے اوپر نوجوانوں کو سالہ سال تک جو ہے وہ بیچا جاتا رہا۔ سینکوس کے نام کا یہ سیرپ، جس کے اندر 3 دوائیاں تھیں اور جن کو ہم میڈیکل ٹرمینالوجی میں کنٹرول ڈرگز کہتے ہیں۔ کنٹرول ڈرگز سے مراد ہوتا ہے کہ وہ ان کے اندر مورفین جیسا نشہ ہوتا ہے، وہ انہی لوگوں کو دینی چاہیے، خاص مقدار میں دینی چاہیے، اور اس کو اگر یورپ جیسے ملکوں میں بھی جب پرسکرائب ہوتی ہے، لکھی جاتی ہے، تو 2 نرسیں اس کو چیک کرتی ہیں کہ یہ مقدار ٹھیک ہے اس کنٹرول ڈرگ کی، کہیں اوور ڈوز غلطی سے تو نہیں دی جا رہی۔ تو آپ کے میڈیکل سٹورز پہ سینکوس کے نام کا ایک سیرپ، جس کے اندر فولکوڈین 5 ملی گرام، سوڈو ایفیڈرین اور تیسری دوائی اینٹی ہسٹامین کلورفینائڈامین، یہ اچھی خاصی ہیوی بڑی مقدار میں پائی جاتی تھیں۔ نوجوان جا کر کھانسی کے نام سے 3 4 بوتلیں خریدتے رہے، اور وہ اس کی مقدار سے زیادہ لے کر اس کو وہ نشے کی صورت میں نشے کے طور پر استعمال کرتے رہے۔ بدقسمتی سے پھر ان لوگوں میں یہ نشہ اس لیول پر رکتا نہیں ہے، وہ پھر اور سے اور جو ہے وہ ان کی جسم میں طلب ہوتی ہے۔ یہ 120 ملی لیٹر کی یہ جو بوتل تھی، اس کی فروخت بھی ان ایتھیکل تھی، غیر قانونی تھی۔ مریض کی سیفٹی کے لیے یہ خطرناک رسک ثابت ہوئی۔ اس نے بہت زیادہ نوجوان نسلوں کو تباہ کیا، نوجوانوں کو تباہ کیا، ان کو ایک ایسے نشے پہ لگایا کہ اس کے بعد سے پھر وہ ان کی نشے کی ضرورت بڑھتی گئی، اور وہ ایک نشے سے دوسرے نشے کی طرف جو ہے وہ جانے لگے، اور اس سے ان کا مستقبل تباہ ہو گیا۔ اس وقت یہ پروڈکٹ بین ہے، لیکن سبق یہ ہے نوجوانوں کے لیے، پیرنٹس کے لیے، کہ ہر ایسی دوائی خارش کی ہو، اینٹی ہسٹامین ہو، کھانسی کے سیرپ ہوں، نیند کی گولیاں ہوں، مورفینز ہوں، کوڈین ٹیبلٹس ہوں، ہر ایسی میڈیسن جس سے آپ کو لگے کہ آپ کو نیند آ رہی ہے، تو آپ میڈیکل سٹور والے سے ہٹ کے آپ ڈاکٹر سے جا کے ایک دفعہ چیک کر لیں کہ اس دوائی کے اندر کوئی ایسا نشہ تو نہیں ہے کہ کل کلاں آپ اپنی زندگی کو جو ہے وہ پوری طرح سے تباہ کر لیں۔ یہ صحت جو ویب سائٹ ہے صحت.com ہے، یا صحت.pk ہے، اس پہ ابھی بھی یہ کمپنی کے نام سے آ رہی ہے۔ وقتی طور پہ لکھا آ رہا ہے کہ اویلیبل نہیں ہے، اور لیکن اس کے ایک طرف لکھا آتا ہے کہ یہ کاؤنٹر کے اوپر میسر دوائیوں میں سے ایک ہے، یعنی خطرناک نشہ جو ہے وہ فری میسر ہے، فری اویلیبل ہے نوجوانوں کے لیے۔ تو یہ سینکوس کے سیرپ کی تو ایک مثال تھی۔ اس طرح کی بہت ساری دوائیاں، بہت ساری سیرپس جو ہیں وہ میڈیکل سٹورز پہ فروخت ہوتے ہیں۔ یہ کھانے والے کا کام ہے، فرسٹ تھنگ فرسٹ، تو ہیلتھ اتھارٹیز، میڈیکل سٹورز، فارماسیوٹیکلز، اور جو ریلیونٹ جو اتھارٹیز ہیں، ان کو اس کے اوپر شدید ایکشن کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک سے زیادہ قسم کی دوائیاں جو ہیں وہ نشے کی صورت میں مفت تقسیم کر دی جاتی ہیں، اور اس کے نتیجے میں نوجوان اپنا جو ہے وہ مستقبل جو ہے وہ تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو اس اویئرنیس کے بارے میں تھی۔ آئندہ کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔